नाज़रीन, गजा और रफा में जंग बहुत तेज हो चुकी है। इसराइल एक बार फिर तकब्बुर और गुरूर के साथ रफा में और गजा में उतरा है और ठीक ठाक ठुकाई इस वक्त इसराइल की हो रही है। इसराइली फौज को गजा और रफा की रेत के अंदर गाड़ दिया गया है। इनका वही इबरतनाक हशर किया जा रहा है जो इससे पहले इनका किया गया। हजारों की तादाद में इसराइली फौजी हलाक और जख्मी हुए और अब जब फुल स्केल ऑपरेशन इसराइल की जानिब से शुरू किया गया है तो इसराइली फौज का वही हशर इस वक्त हो रहा है और कहर बनकर हमास जो है वो इसराइली फौज पर उतरी है और परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं। बिल्कुल 100% ये सही बात है कि इतना नुकसान शुरू हो गया है पहले ही घंटों के अंदर जब इसराइली फौज ने मजीद पेनिट्रेट करने की कोशिश की है और जो गजा है उसमें सेंटर के इलाके में नाज़रीन इस वक्त शदीद तरीन लड़ाई जारी है और साथ एक्सेस रेजिस्टेंस इराक, लेबनान और शाम, वहां से शदीद तरीन हमले जो है वो इस वक्त इसराइल पर शुरू हो गए हैं। कई गुना ज्यादा हमले इसराइल पर हो रहे हैं, कई गुना ज्यादा नुकसान इनका बढ़ चुका है। ये मौजूदा ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, जब गजा के अंदर एक मुकम्मल लड़ाई जारी थी तो हर घंटे में कई ऑपरेशंस की खबरें हम तक पहुंचती थी और हम हर वीडियो के अंदर गजा की तफसीलात आपके सामने रखते थे क्योंकि 24 घंटे वहां पर ऑपरेशंस हो रहे थे। इस वक्त भी नाज़रीन सूरत हाल आज के दिन, आज बरोज जुमा से ये सूरत हाल वहां पर देखी जा रही है कि उस स्केल के ऊपर जो है वो ऑपरेशन वहां पर शुरू हो गए। पिछले 2-3 घंटों के अंदर 40 के करीब, 30 से 40 के करीब मेगा ऑपरेशन जो है वो इस वक्त हमास की जानिब से गजा और रफा के अंदर किए गए हैं। कहीं पर घात लगाया गया है, कहीं पर इनके टैंक्स को तबाह किया जा रहा है, कहीं पर फौजी गाड़ियों को तबाह किया जा रहा है, कहीं पर टनल में और घात लगाया जा रहा है, कहीं पर माइन फील्ड्स बिछाई जा रही हैं। तो भरपूर नुकसान इस वक्त इसराइली फौज को हो रहा है और भरपूर मज़ाहमत इस वक्त कर रही है हमास और बाकी तंजीमें। और साथ जो इसराइल पर बाहर से हमले हो रहे हैं यानी इराक से, लेबनान से, वो भी मुसलसल हो रहे हैं। तो ये ताज़ा तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। पहले हम आगाज करते हैं इराक से। नाज़रीन, अगर हम पिछले 48 घंटों में देखें तो 10 के करीब बेसेस हैं जिनको इराक ने निशाना बनाया पिछले 48 घंटों को। आज के दिन यानी आज के अगर हम 24 घंटे गिने तो उसमें 6 के करीब बेसेस हैं जिनको आज यानी पिछली रात से लेकर आज जुमे के दिन तक, ठीक है, जब आप ये वीडियो सुन रहे हैं, 10 के करीब 6 के करीब बेसेस हैं पिछले 12-14 घंटों के अंदर जिनको निशाना बनाया गया। और पिछले 48 घंटों में निकालें तो 10 के करीब बेसेस और उसके अलावा हेडक्वार्टर्स अलग है, ठीक है। इतने शदीद हमले जो हैं वो इराक से हो गए। अभी जो एक ताज़ा तरीन बेस को निशाना बनाया गया है एलिफिलत बेस है, इसको ड्रोन्स के साथ जो है वो हिट किया गया है। तो अब आप देखेंगे कि जैसे जैसे रफा और गजा में शिद्दत बढ़ती चली जाएगी, जो कि अब हर घंटा ब घंटा बढ़ रही है, तो फ़लस्तीन के जो इत्तेहादी हैं वो ऐसे इसराइल पर कहर बनकर टूटेंगे कि इसराइल का इबरतनाक हशर यहाँ पर दुनिया देखेगी। उसके इत्तेहादी किस तरह उनकी पोजीशन खिसक चुकी है, वो उसको छोड़ चुके हैं, दुनिया में उसकी आइसोलेशन हो चुकी है, ठीक है। 7 अक्टूबर से पहले इसराइल कितना ताकतवर था और आज उसकी ताकत सिर्फ 79 मासूम लोगों पर चल रही है, सिर्फ 79 मासूम लोगों पर उसके बम गिर रहे हैं और हमास को हराने में, एक्सेस रेजिस्टेंस को हराने में वो पूरी तरह से नाकाम हो चुका है। और दुनिया ये बात कर रही है कि क़यामत तक ये हिजबुल्लाह को हरा नहीं सकेंगे, ठीक है। तो फिर किसका हशर निकलना है, यानी उनको तो आप हरा नहीं सकते और वो हमलों से पीछे भी नहीं हटेंगे, तो किसको यहां से नुकसान उठाना पड़ेगा, किसको यहां से जो जुल्म उसने किया है उसका इबरतनाक अंजाम उसको भुगतना पड़ेगा, वो इसराइल है और उसका वाज़ेह मुज़ाहरा देखने को मिल रहा है। तो अब जरा आ जाते हैं हम रफा और गजा के अंदर। नाज़रीन, रफा में जो ईस्ट का इलाका है, इसराइल की ग्राउंड फोर्सेस वहां पर हैं, वो आगे पेनिट्रेट करने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन हमास इतनी भरपूर मज़ाहमत उनको कर रही है कि वो आगे मजीद पेशकदमी नहीं कर पा रहे। और आज ही के दिन जब उन्होंने पेशकदमी करना चाहिए, आज बरोज जुमा के दिन उन्होंने पेशकदमी करना चाहिए, तो बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ा है पहले ही दिन जब उन्होंने एक बड़े स्केल के ऊपर रफा में ऑपरेशन शुरू किया है। 7
زیتون میں سب سے زیادہ حملے وہاں سے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ پہلے ہم رفح کی صورتحال آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اسرائیلی میڈیا اور المائدین اور باقی میڈیا کس طرح سے بتا رہا ہے کہ اس وقت تازہ ترین کیا حملے ہوئے ہیں، شدت کیا ہے اور تازہ صورتحال کیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ فیس ٹو فیس بیٹل رفح کے اندر شروع ہو چکی ہے، یعنی ادھر سے اسرائیلی فوج ہے، سامنے مزاحمتی تحریک کے جنگجو کھڑے ہیں، اور دیکھیں نا کہ اسرائیل غزہ پر قبضہ کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے، ایڈ کے راستے اس نے بند کیے ہوئے ہیں۔ تو سوچئے جو حماس وہاں پر لڑ رہی ہے، جو باقی تنظیمیں اب میدان میں آ چکی ہیں، وہ کس سوچ کے ساتھ لڑ رہے ہوں گے کہ ساری دنیا ان کی غلام بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس فرعون کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں۔ جب ان کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے اور پینے کے لیے پانی نہیں ہے، وہ اس فرعون کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ ساتھ جو دروازوں پر بیٹھے ہیں وہ کیا پریشر کریٹ کر سکے ہیں، بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو ابھی بھی تیل دے رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں یہ کس دشمن کے ساتھ، کس فرعون کے ساتھ وہاں پر کتنی بہادری کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ ذرا حملوں کی تفصیلات دیکھیے۔ عمر القاسم مرٹار برگیڈ یہ بتا رہی ہے وی بامڈ دا آکوپیشن فورسز ایٹ دا اسناد صفا ملٹری سائٹ۔ اب یہ مختلف ملٹری سائٹس کے اوپر غزہ سے باہر جو ہے وہ بمباری کی گئی ہے، راکٹ حملے کیے گئے۔ اٹس گیدرنگ اینڈ اٹس وہیکل پینیٹریٹنگ ساؤتھ آف دا السقا ایسٹ آف دا سٹی آف رفح ود شارٹ رینج 107 میزائلز۔ بمباری کی گئی ان کی بیسز کے اوپر، سائٹس کے اوپر جہاں پر ان کے اسرائیلی فوجی اسٹیشن ہیں، اور ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ جو گاڑیاں، فوجی گاڑیاں پینیٹریٹ کر کے اندر آنے کی کوشش کر رہی ہیں، ان کو ہم نے کیسے نشانہ بنایا۔ پھر الیکسا مارٹار برگیڈ وی ٹارگیٹڈ اسرائیلی وہیکلز ود RPG shell and clashed with the foot force of 8 soldiers with machine guns and grenades in eastern Rafah, killing and wounding it۔ 8 سولجر کیا ایک دستہ تھا زمینی، اس کے ساتھ کلیشز ہوئے، ہینڈ گرنیڈ استعمال کیے، RPG استعمال کیے، مشین گنز استعمال کی اور ان کو مار ڈالا، اور کچھ جو ہے وہ اس میں زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی میڈیا بیٹلز ٹیک پلیس فیس ٹو فیس ان دا صدرن غازہ سٹرپ، یعنی رفح کے علاقے میں فیس ٹو فیس اس وقت بیٹل شروع ہو گئی ہے۔ جو وہ ڈیبیٹ چل رہی تھی پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر کہ جی لارج اسکیل آپریشن ہے، یہ جی لیمیٹڈ آپریشن ہے، جس کے بارے میں ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں، وہ اب ڈیبیٹ پیچھے رہ گئی ہے۔ فیس ٹو فیس لڑائی جو ہے اس وقت رفح کے اندر شروع ہو چکی ہے۔ وہ رفح جس کے ساری دنیا وارن کرتی رہی کہ یہاں پر آپریشن نہ کرنا، یہ نہ کرنا، وہ کرنا، وہاں پر آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ بمباری اسرائیل پورے رفح کے اوپر کر رہا ہے، گراؤنڈ فورسز صرف ایسٹ میں موجود ہیں جہاں پر حماس کے ساتھ ان کا سامنا ہو رہا ہے، اور حماس ان کو غزہ اور رفح کی ریت میں گاڑ رہی ہے۔ ان کے پورا انا اور تکبر کو رفح کی ریت کے اندر گاڑ کے رکھ دیا گیا ہے۔ بہت بھاری نقصان اس وقت ان کو پہلے ہی دن جب انہوں نے بڑے سکیل کے اوپر آپریشن شروع کیا تو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ پھر آپ دیکھیے القسام برگیڈ بامڈ دا کرم ابو سلیم ملٹری سائٹ ایسٹ آف دا رفح ود ہیلی کیلیبر مورٹار شیلز۔ ان کی جو بڑی تعداد ہے فوج کی، وہ کریم شلومی یعنی کرم ابو سلیم ملٹری سائٹ کے اوپر سٹیشن ہے، تو مسلسل حملے، جیسے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا، اسرائیلی میڈیا بتاتا ہے کہ کوئی ایسا لمحہ نہیں ہے جب غزہ سے حملے ان سائٹس کے اوپر رک گئے ہوں، تو مسلسل ان پر راکٹ حملے جاری ہیں، کسی کو وہ انٹرسپٹ کر پا رہے ہیں، کچھ جا کر ٹکرا رہے ہیں، اور اسرائیلی فوج کو وہاں پر جو اپنی غزہ سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں اپنی سائٹس کے اندر، ان کو جا کر وہ ہلاک کر رہے ہیں۔ القسام برگیڈ ٹارگیٹڈ اسرائیلی مرکبہ ٹینک ود الیاسین 105 شیل ان ابو الحلاوہ ایسٹ آف دا سٹی آف رفح، ٹھیک ہے، تو مرکبہ ٹینکس کو وہاں پر تباہ کیا جا رہا ہے۔ دا ریزسٹنس از انگیجڈ ان وائلنٹ کلیشز ان دا ویسینٹی آف دا انکرین ایریا آف رفح کوانسائڈنگ ود آرٹلری شیلنگ ٹارگیٹنگ سٹیزنز ہوم۔ ادھر اسرائیلی جو ہے فوج وہ سویلینز کے ہوم کو ٹارگٹ کر رہی ہے، اور ادھر مزاحمتی تحریک جو ہے جہاں سے ان کی گراؤنڈ فورسز پینیٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، ان کو وہاں پر ان سے کلیشز کر رہی ہے۔ پھر سپوکس پرسن آف دا اسرائیلی آکوپیشن آرمی 3 soldiers injured as a result of booby trap tunnel explosions east of the رفح، ٹھیک ہے، یہ اب وہ خود اپنا نقصان، اسرائیلی آرمی پہلے ہی دن اپنا نقصان بتانا شروع ہو گئی ہے۔ وہ بات یاد رکھیں کہ ان کے اپنی فوجیوں کی جو فیملیز ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ غزہ ہمارے بچوں کے لیے، یعنی انہوں نے فوجیوں کی فیملیز تھی نا، انہوں نے اپنے فوجی بیٹوں کے بارے میں کہا تھا کہ یہ ان کے لیے ڈیتھ ٹریپ ثابت ہوگا، ٹھیک ہے، تو وہی اس وقت ان کے ہو رہا ہے۔ پہلے ہی دن اتنا بڑا نقصان اسرائیلی فوج کو اٹھانا پڑ گیا ہے۔
Al-Quds Brigade. We took control of Zionist Skylark drone at Rafah in southern Gaza Strip. ड्रोन जो है उसको कब्जे में ले लिया गया है रफा के इलाके में. Our fighters detonated explosive devices with military vehicles of the occupation army. तो एक्सप्लोसिव डिवाइसेस का भरपूर इस्तेमाल जो है वो इस वक्त निजामती तहरीक की जानिब से किया जा रहा है और उनकी गाड़ियों को तबाह किया जा रहा है. फिर वो बता रहे हैं, we bombarded with heavy caliber mortar shells the occupation soldiers and their vehicles penetrating east of the Al Salam neighborhood. अब इसमें अगर आप हमलों की सूरत हाल देखें तो इसमें वो यही बता रहे हैं कि वो फौज अंदर आने की कोशिश कर रही है, पेनिट्रेट करने की कोशिश कर रही है और हम उनके ऊपर बमबारी कर रहे हैं. कहीं मशीन गन, कहीं एक्सप्लोसिव डिवाइसेस, कहीं पर माइंस लगा रहे हैं, कहीं पर ऑलरेडी उन्होंने घात लगा रखे होंगे तो वो सारे इस्तेमाल कर रहे हैं. तो ये नाज़रीन रफा की ताज़ा तरीन सूरत हाल है. इस वक्त उनकी फौज ईस्ट से आने की कोशिश कर रही है. मुमकिन है कि अगले आने वाले घंटों में वो बाकी एक्सेस से भी रफा में दाखिल होने की कोशिश करें. तो ये सबसे खतरनाक ऑपरेशन जिसके बारे में दुनिया कहती रही है कि यहाँ से एक बहुत अजीम जंग छिड़ जाएगी, तो वो इस वक्त शुरू हो चुका है और उसके नतीजे में पूरे खित्ते के अंदर कशीदगी बढ़ गई है. फ़लस्तीन के जो इत्तेहादी हैं वो बहुत बड़ी पावर के साथ हमलावर हो रहे हैं और जो तमाम अरब्स हैं वो इस वक्त सख्ते में बैठे हुए हैं. और मैं आपको बता दूं कि सामने बेशक आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन पीछे मामला पर्दे के पीछे बहुत ख़राब हैं. यानी अरब इसके ऊपर खामोश नहीं रह सकते, उनको स्टैंड करना ही करना है, उनको स्टैंड करना ही करना है. जो नहीं स्टैंड करेगा उसके अपने तख्ते निकले जाएंगे. ये एक ऐसा इशू तो नहीं है कि जिसके ऊपर आप चुप साध कर बैठे रहेंगे और वहां पर ये सारा कुछ होता रहे, तो चुप साध कर वो नहीं बैठ सकते. ठीक है, इस वक्त एक तो बैटल फील्ड में महाज गर्म हो गया, दूसरा ये पस्से पर्दा मामलात बहुत ख़राब हैं और आप देखेंगे कि आने वाले घंटों के अंदर, आने वाले 2-3 दिनों के अंदर अंदर कि ये मुल्क जो है वो कैसे स्टैंड करेंगे और कैसे इनको एक्शन लेना पड़ेगा. अवाम का रिएक्शन, जंगजू तंजीमों का रिएक्शन, वो जो पहले नहीं आई उनका हमले जो है वो आपको नजर आएंगे. अब जरा आ जाते हैं जैतून के एरिया में. जैतून के एरिया में इसराइली मीडिया बता रहा है कि हार्श तरीन, वायलेंट तरीन लड़ाई जो है वो इस वक्त जारी है. मैं स्टेटमेंट साहब के सामने रखूंगा तो आपको शिद्दत का अंदाजा हो जाएगा. इसराइली मीडिया, हार्श कन्फ्रंटेशंस बिटवीन द इसराइली आर्मी एंड द रेजिस्टेंस फाइटर्स इन द जैतून नेबरहुड. ये सेंटर का जो इलाका है जैतून का, वहां पर सिर्फ गजा में के इलाके जैतून में इस वक्त सबसे ज्यादा लड़ाई जो है वो जारी है. और अगले 1-2 दिनों में आप देखेंगे कि जैतून से मतलब ऊपर नॉर्थ में और नीचे साउथ यानी खान यूनिस में वहां पर भी लड़ाई शुरू हो जाएगी. लेकिन इस वक्त जो लड़ाई का पूरा फोकस है वो जैतून के इलाके में है. आवर फाइटर्स बॉम्ब्ड विद मोर्टार शेल्स गैदरिंग ऑफ ऑक्यूपेशन सोल्जर्स इन द विसिनिटी ऑफ अली मॉस्क साउथ ईस्ट ऑफ द, जहां पर उनकी गैदरिंग थी उनके ऊपर बरहरास बमबारी करके उनको हलाक किया गया है. फिर कुदस ब्रिगेड, वी डेटोनेटेड माइन फील्ड एंड हाईली एक्सप्लोसिव डिवाइसेस इन एनिमी व्हीकल्स पेनिट्रेटिंग ईस्ट ऑफ द जैतून. माइन फील्ड जो बिछाए गए थे वो और हाई एक्सप्लोसिव डिवाइसेस जो हैं वो इस्तेमाल की गई हैं उन फौजी गाड़ियों के ऊपर जो अंदर आने की कोशिश कर रही थी. फिर अल-अक्सा मार्टार, आवर फाइटर्स कंफर्म्ड फिर क्लैशेस with the occupation soldiers with appropriate weapons in the south of the जैतून नेबरहुड. वो बता रहे हैं कि हमारे फाइटर्स इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि हम किस तरह से जो क्लैशेस हैं वो इस वक्त हो रहे हैं और बहुत सारी गाड़ियों और बहुत सारे टैंक्स की खबरें आ रही हैं जो जैतून में तबाह किए हैं. इसराइली आर्मी ने अभी अनाउंस किया है कि 12 सोल्जर्स उनके जख्मी हुए हैं जैतून के इलाके में. अभी 12 तो वो खुद मान रहे हैं ना भाई, 12 को वो मान रहे हैं कि हमारे जख्मी हुए हैं. और जख्मी किससे हुए हैं? गोलियों लगने से हुए हैं ना, तो जख्मी बाद में मर जाएंगे या ताहयात मजूर हो जाएंगे. ठीक है, तो 12 वो खुद मान रहे हैं. ये तादाद 50 भी हो सकती है. इसराइली आर्मी ने कब अपना नुकसान माना है, लेकिन आप ये देख लीजिए कि इसराइली आर्मी का नुकसान पहले ही दिन होना शुरू हो गया और इस लेवल के ऊपर होना शुरू हो गया है. हमास ने कहा था ये कोई पिकनिक नहीं होगा, तो जब अभी इनके कफन जाएंगे या जब इनके ताबूत इसराइल में जाएंगे, जब इनके डेड बॉडीज इसराइल में जाएंगे इन फौजियों की सैकड़ों की तादाद में, तो फिर आप देखना कि वहां पर क्या मातम होता है. अच्छा, यहां पर नाज़रीन यमन के हवाले से खबर यह है कि यमन ने 195 नॉटिकल माइल्स, ठीक है, वो इतने दूर यानी कि ये शायद को 400 किलोमीटर का फासला बनेगा, 400 किलोमीटर के फासले के ऊपर एक जहाज को निशाना बनाया है. तो यमन के हमले 3 समुद्रों में जारी हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक विद इन आवर्स जो बहरा रूम का महाज है वो इस वक्त यमन संभालने जा रहा है. यहां पर आप इजिप्ट के हवाले से नाज़रीन अगर खबर देखें तो इसराइली मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है कि जो मुआहिदा है ऑन द वर्ज ऑफ कोलैप्स, मतलब वो टूटने जा रहा है, ऑन द वर्ज ऑफ
جو کہ اس کو کہتے ہیں نا ختم ہونے جا رہا ہے. ذرا اسرائیلی میڈیا کی زبانی دیکھیے مصر کے معاملات. کیمپ ڈیوڈ ایگریمنٹ ان ڈینجر. اب یہ وہی ہے جو پیس ٹریٹی, اس کا نام کیمپ ڈیوڈ ہے. دا ایجپشین پریشر ایگزرٹڈ آن دا یو ایس ٹو اینڈ دا آپریشن ان رفح. پہلے وہ بتا رہے ہیں کہ یہ معاہدہ خطرے میں آ چکا ہے, جس کو ایجپٹ نے خود اناؤنس کیا تھا کہ اگر رفح میں آئے, ہماری ریڈ لائن ہے رفح میں, ہم یہ معاہدہ توڑ دیں گے. ٹھیک ہے, تو وہ تو رفح میں آ چکے ہیں, تو آپ کی ریڈ لائن کہاں ہے؟ تو خبر یہ ہے کہ اندر کھاتے وہ امریکہ کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ یہ آپریشن جو ہے وہ رکوائے. دیکھیں میری بات سنیں, کتنے دن وہ یہی بیانیاں بناتے رہیں گے کہ ہم امریکہ کو پریشرائز کر رہے ہیں. وہ ڈیفینیٹلی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مصر ہے اس وقت مشکل ترین پوزیشن کے اندر ہے. اور بھائی ساری دنیا کی انگلیاں اس وقت سیسی کی طرف اٹھ رہی ہیں, سارے عالم اسلام کی انگلیاں سیسی کی طرف اٹھ رہی ہیں, ساری دنیا کا میڈیا, سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھ لیں سیسی کے ساتھ ہو کیا رہی ہے. تو سیسی خاموش نہیں بیٹھ سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب وہاں پر جو تھنک ٹینک تنظیمیں ہیں وہ ایکٹیو ہو گئی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جو ہے ہمیں ایکشن لینا چاہیے, ہمیں حملہ آور ہونا چاہیے اسرائیل کے اوپر. جو تھنک ٹینک تنظیمیں ہیں یعنی جو ایکڈیمکس سے متعلق تنظیمیں وہ اس حد تک آ گئی ہیں. باقی جو ملٹری ونگز جن کے ہیں وہ تو ان میں سے 2-3 آ ہی چکی ہیں. یہ وہ تنظیمیں ہیں جن کو تھنک ٹینک آپ کہہ سکتے ہیں, وہ آ چکی ہیں کہ ہمیں اسرائیل کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. تو ساری دنیا کی نظریں سیسی کے اوپر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سیسی صاحب جو ہے وہ امریکہ کو پریشرائز کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ خود انہوں نے زبان دے رکھی ہے کہ اگر رفح میں آئے تو ہم یہ معاہدہ توڑ دیں گے اور بغیر وارننگ کے اسرائیل پر حملہ کریں گے. تو بات یہ ہے کہ وہ تو آ چکے ہیں. زیادہ سے زیادہ مصر اس معاملے کو 2 سے 3 دن کھینچ سکتا ہے, زیادہ سے زیادہ, اس سے زیادہ لمبا بات نہیں ہے. وہ 2-3 دن یہی بیانیاں بنا کے رکھ سکتا ہے کہ امریکہ کو ہم پریشرائز کر رہے ہیں, اب یہ ہم جنگ بندی کروا لیں گے, فلانا کروا لیں گے. یہ 2-4 دن اس کو کھینچ سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں. ٹھیک ہے, اب لوگوں کا غصہ اتنے انتہا کو پہنچ چکا ہے کہ یہ اس کو اس طرح سے نہیں اب کر سکتے, ٹال سکتے کہ جناب ہم تو امریکہ کو پریشر ہے. دیکھیں امریکہ کون سا ماننے والا ہے؟ امریکہ نے آپ کی ٹکے کی عزت پہلے نہیں رکھی. ٹکے کی آپ کی اس نے احساس نہ جارڈن کا کیا نہ مصر کا کیا. سب سے پہلے تو جارڈن ڈسٹیبلائز ہوگا, اس کے بعد مصر میں معاملات خراب ہوں گے. تو کیا جارڈن کی امریکہ نے عزت رکھی اور کیا مصر کی رکھی اور کیا باقی عربوں کی رکھی؟ تو جو امریکہ نے کیا پریشرائز کرنا ہے اسرائیل کو. ٹھیک ہے, تو وہاں سے پھر منہ کی کھا کے واپس آنا پڑے گا. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ ہم اس بات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ مصر کوئی آسان پوزیشن میں نہیں ہے. دیکھیں مصر کی حکومت کو ذمہ دار ہے اپنے لوگوں کی, یعنی مصر کے لوگوں کی. جب جنگ ہوگی تو مصر کے لوگ بھی اس میں متاثر ہوں گے, لیکن یہ ایک ایسی ذمہ داری ہے کہ اس سے آپ آنکھیں نہیں چرا سکتے. جب آپ کے دروازے کے اوپر اتنی بڑی نسل کشی ہو رہی ہو اور آپ کے مسلمان بھائی ہوں تو آپ اس سے آنکھیں نہیں چرا سکتے. اور پھر یہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے, تو ایجپٹ کو نہ چاہتے ہوئے بھی سٹینڈ لینا پڑے. اور آپ دیکھیں گے کہ ایجپٹ سے کیسے اسرائیل پر یہ سارے معاملات ہوں گے. سیسی نہیں کرے گا, سیسی خود نقصان اٹھائے گا, اور ان جنگجو تنظیموں پر, ان جنگجو قبیلوں پر اور ان جنگجوؤں کے اوپر یقین رکھیں, وہ تو مصر سے حملہ آور ہو چکے ہیں اور اب بہت بڑی تعداد میں حملہ آور ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو سیسی نہیں کرے گا تو خود نقصان اٹھائے گا. یہ طوفان الاقصی, ٹھیک ہے, یہ رکنے والا نہیں ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے فلسطین کے اتحادی اب آ رہے ہیں اسرائیل کے اوپر تمام اطراف سے حملہ کرنے کی صورت میں. تو اسرائیلی میڈیا خود لکھ رہا ہے کہ یہ معاہدہ اب خطرے کے اندر ہے. اب میں آپ کے سامنے کچھ حزب اللہ کے حوالے سے چیزیں رکھنا چاہتا ہوں کہ وہ ایک تو پوری طرح سے جنگ کے لیے تیار ہیں. اسرائیل میں کتنا خوف پایا جا رہا ہے کہ ان کی پاور کتنی ہے اور وہ اسرائیل کو کیسے جڑ سے اکھاڑنے جا رہے ہیں پوری طرح. اسرائیلی میڈیا دیکھیے, ہیڈ آف دا ریسرچ ڈپارٹمنٹ آف دا الما انسٹیٹیوٹ, حزب اللہ ہیز این آرمی ان ایوری سینس آف دا ورڈ. حزب اللہ کوئی تنظیم نہیں ہے, یہ ایک آرمی ہے ان ایوری سینس, یعنی یہ کہ جیسے نیشنل آرمیز ہوتی ہیں نا, اس کی وہی پاور ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بہت نقصان پہنچانے والی ہے اسرائیل کو. اسرائیلی میڈیا, آفٹر 7 months the operational capacity of حزب اللہ ردوان فورس has not been damaged. 7 مہینوں کی جنگ کے بعد حزب اللہ کی جو ایک برگیڈ ہے ردوان فورس, اس کی بالکل جو کیپیسٹی ہے اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. حزب اللہ ایلیٹ یونٹ از اسٹل کیپیبل ایٹ اینی مومنٹ آف کیرنگ آؤٹ این انویژن آف اے لمیٹڈ ایریا ان اسرائیل ود 200 ممبرز. آپ اندازہ لگائیے ان کی چیخیں کیسے نکل رہی ہیں. کہہ رہے ہیں کہ جو حزب اللہ کی ایلیٹ فورس ہے وہ اس قابل ہے کہ 200 جنگجو بھی گھس گیا نا اسرائیل کے اندر, ٹھیک ہے, تو وہ اسرائیل کے پرخچے اڑا کے رکھ دیں گے. یعنی جو ایلیٹ فورس ہے وہ اتنی کیپیبل ہے, اتنی صلاحیتوں والی ہے
کہ اس کو بہت بڑی فورس کی ضرورت نہیں ہے، وہ 200 بھی گھس گئے اسرائیل کے اندر تو اسرائیل کے پرخچے اڑا کے رکھ دیں گے اور ان کو روکنا ناممکن ہے، ٹھیک ہے۔ تو ساری رپورٹس آپ کے سامنے ہیں کہ کیسے ہم آل آؤٹ وار کی ورج کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، اندر بالکل اس کے آخری دہانے کے اوپر کھڑے ہیں، اور اب یہ ود ان آورز کا معاملہ ہے، ود ان آورز کا معاملہ ہے بھائی۔ آپ نے آخری وہ جگہ، تھوڑی سی جگہ جہاں پر 15 لاکھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 6 لاکھ جس میں سے بچے تھے، اب ہم نے وہاں پر بمباری شروع کر دی ہے، تو آپ ایسے بدماش ہیں، آپ کو ایسی کھلی چھوٹ ملتی رہے گی؟ آپ کو ایسی کھلی چھوٹ نہیں ملے گی۔ اب آپ آ گئے نا اب یہاں پر، اب آپ کو پتہ چلے گا اس کا پورا خمیازہ، پورا انجام آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ ہمیں ان سے امید نہیں ہے جو اپنے محلات میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ وہ خود نقصان اٹھانے والے ہیں، لیکن جو کھڑے ہیں میدان کے اندر وہ آپ کے ساتھ وہ سلوک کریں گے، آپ سے وہ بدلے لیں گے کہ ساری دنیا دیکھے گی کہ کوئی آئے تھے، کوئی حق کی طاقتیں جو ہیں، حق کی جو فورسز ہیں، ایک بہت بڑی جنگ کا روایت میں ملتا ہے نا، خیر اور شر کی جو فورسز ہیں وہ آپس میں ٹکرائیں گی، تو شاید یہ وہی جنگ ہے جو آ چکی ہے۔ تو یہ اس وقت کی ناظرین صورتحال ہے، اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ایک مکمل جنگ ہمیں نظر آ رہی ہے جس کا مظاہرہ ہم دیکھ رہے ہیں، اور آل آؤٹ وار کسی بھی وقت جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے۔ دیکھیں جیسے ہم نے آپ کو کہا تھا نا کہ رفح میں ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ آپریشن ہوگا، وہ ہوا، انڈیکیشنز تھے نا بھائی، جب وہ آؤٹ پوسٹ بنا رہے ہیں، جب وہ فوجیں تعینات کر رہے ہیں تو یہ واضح تھا کہ وہ آپریشن کریں گے، تو یہ واضح ہے، یہ پتھر پر لکیر ہے کہ یہ یہاں پر آل آؤٹ وار ہوگی، اس کو آپ ٹال ہی نہیں سکتے۔ جیسے ہم نے رفح کی پریڈکشن کی وہ سچ ثابت ہوئی، تو آل آؤٹ وار کی بھی ہم تب سے ہی پریڈکشن کر رہے ہیں، اور وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد وہ سچ ثابت ہونے جا رہی ہے۔ یہ اس وقت کے اہم ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔